شرافت، نزاکت اور نفاست کو اپنے آپ میں سمیٹے ہوئے ہمارا شہر لکھنؤ بھائی چارے کی ادبھت مثال دیکھیے، ہم آپ کو دکھانا چاہ رہے ہیں امبر گنج علاقے میں ادبھت مثال ایک بھائی چارے کی، جہاں ایک روزہ افطار پارٹی کا آیوجن کیا گیا ہے بنا کسی بھید بھاؤ کے، ان کی سیوا کی جا رہی ہے جو جن لوگوں نے صبح سے لے کے شام تک روزہ رکھا تھا، شام کے ٹائم افطار کے سمے ان کے لیے ایک شاندار افطار پارٹی کا آیوجن کیا گیا ہے۔ غور سے دیکھیے ہماری ان تصویروں کو، جہاں کسی پرکار کا بھی بھید بھاؤ آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ دیکھیے آپ، یہی ہم آپ کو دکھانا چاہتے ہیں، ہمارا یہی سندیش ہے جو ہم آپ کو سندیش دینا چاہتے ہیں۔ پون ترپاٹھی کی رپورٹ۔ جیسا کہ آپ سبھی جانتے ہیں رمضان کا پاک مہینہ چل رہا ہے، ہم آج آپ پہنچے ہیں امبر گنج چھیتر میں، جہاں پر محمد ناصر علی جی کے دوارا ایک افطار پارٹی کا آیوجن کیا گیا ہے۔ آئیے بات کریں ناصر علی جی سے۔ سر جو آج یہاں کاریکرم آیوجت کیا گیا ہے، سر یہ کس طرح کا کاریکرم ہے، کیا کاریکرم ہے سر؟ یہ کاریکرم ہم لوگ ہر سال کرتے ہیں، یہاں دو بار کرتے ہیں، ہمارے بڑے بھائی آصف علی ہیں یہ اور شعیب صاحب سب مل کے یہاں پہ روزہ افطار کرتے ہیں۔ سر یہ کتنے سالوں سے کہتے ہیں آپ لوگ کر رہے ہیں؟ لگ بھگ لگ بھگ ہم لوگ دس سال سے۔ دس سال سے سر یہاں جو آپ نے کاریکرم کیا ہے، اب جیسا کہ ہم سبھی کو معلوم ہے کہ پورا ایک مہینہ یہ رمضان کا ہوتا ہے، اس میں بہت سی صبح سے اس شہری کے بعد سے یہ روزہ رکھا جاتا ہے، شام کو روزہ کھولتے ہیں، تو یہ تمام روزے داروں کے لیے کوئی خاص سندیش یا کوئی ایسی بات آپ بتانا چاہیں گے سر؟ یہ ایسا ہے کہ رمضان پاک مہینہ ہے، جس میں روزہ رکھنے سے بہت سی چیزیں ہیں، جیسے آپ نے باڈی کی جو ٹیشوز ہوتے ہیں وہ ٹیشوز نکالے سے بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں، اور عبادت کا مہینہ ہے۔ ہمارا تو یہ ہے روزہ سے گزارش کی آگے بھی مسجد آتے رہے، جس حساب سے آپ اس وقت آ رہے ہیں اس وقت بھی آتے رہے۔ تو سر یہ عبادت جو ہم کرتے ہیں، تو یہ سب کس طرح سے عبادت کا صحیح طریقہ کیسا ہوتا ہے، جیسے کہ مطلب فائدہ ہو، مطلب یہ سر رمضان کے پانچ مہینے میں پورا کی عبادت کس طرح سے کی جائے کہ فائدہ مند ثابت ہو؟ دیکھیے ایک چیز یہ ہے کہ ہم لوگ کے یہاں زکوٰۃ دیتے ہیں کہ جو غریب ہیں جو نہیں خرید سکتے ہیں اس سے خرید کے اپنا بول کر، دوسری جو پانچوں کی تلاوت ہوتی ہے پانچوں پر نماز ہوتی ہے۔ سر یہ جیسا کہ ابھی پتہ چلا ہے کہ جو یہاں پر سے حج کے لیے سبسڈی ملتی تھی، ابھی اس کا کرایہ کچھ شاید حج کا کرایہ کچھ بڑھا دیا گیا ہے، تو اس کے بارے میں آپ کچھ کہنا چاہیں گے سر؟ دیکھیے ایسا ہے کہ ہمارے یہاں تو سبسڈی پہ حج نہیں ٹھیک رہتا ہے، دیش اور دنیا کی سب سے پہلے خبر پانے کے لیے ہمارے لائیو 24 نیوز چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کریں۔